बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वहीद शेख, एग्जेक्टिव टावर, बिज़नेस एवेन्यू, दुबई से आपसे मुखातिब। इतना लंबा नाम इसलिए लेने की ज़रूरत पड़ी है कि आपको एग्जैक्ट जगह बता दी जाए कि मैं कहाँ से। और इस वक्त मैं कोई 15वीं मंजिल पे हूँ एग्जेक्टिव टावर की, और वहाँ से तो मुझे पीछे 3 टावर्स नज़र आ रहे हैं। उनमें से एक बिल्कुल उसके साथ जो है वो बुर्ज खलीफा है, वो जो साइड पे वो नज़र नहीं आ रहा सॉरी। मेरी राइट साइड पे जो है वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का सेंटर है, जिसमें वर्ल्ड बैंक, IMF या बड़े बड़े बैंक्स जितने हैं उनका एक सेंटर है, उनकी जगह है। दोस्तों उसकी एक ख़ासियत वहाँ पे ये है, जो मुझे वहाँ जाके मैं वहाँ से भी वीलॉग करूँगा इंशाल्लाह। लेकिन मुझे अच्छा इसलिए लगा कि वहाँ पे ये है कि जहाँ दफातर हैं सारे नज़दीक नज़दीक हैं, और वहाँ पे ई कॉमर्स और सारा कोई फाइल शाइल नहीं है। एक दूसरे को जो चीज़ें जा रही हैं वो ई गवर्नमेंट जिसे कहते हैं, जैसे हमारे वहाँ शुरू हो रहा है पाकिस्तान में भी, तो वो ई कॉमर्स टाइप चीज़ है। एक दूसरे को फाइल जो हैं वो ईमेल्स हो जाती हैं, और प्लस उनकी रेजिडेंसेस भी वहीं पे हैं, उनको वहीं पे फिर नीचे जिम भी है, वहाँ वह उस जिम कर सकते हैं। साथ बीच में ही मॉल है, नीचे मॉल है, मॉल से वो शॉपिंग कर लेते हैं। नीचे बच्चों का किड सेंटर है, बच्चों की वो स्कूल है सॉरी। तो वो चूँकि मैं इस वक्त जहाँ पे हूँ वहाँ पे बाहर मैं लॉबी में कह लें तो वो जो है वहाँ पे गर्मी है, 30-40 डिग्री टेम्परेचर है। और घर जहाँ पे जितने भी होते हैं, अच्छा घर का और अपार्टमेंट का यहाँ पे है, जो जितने भी फ्लैट्स अपार्टमेंट्स हैं वो टावर्स में हैं, और जो विलाज हैं उनको घर कहते हैं। और यहाँ पे एक 2 बेड का विला जो है वो कह लीजिए कि पाकिस्तानी 8-10 करोड़ रुपए का, हमारे वो डीजे अहमद अब्बास एवस जिसे हम कहते हैं करसा, यहाँ पे रियल एस्टेट का काम करते रहे, अब पाकिस्तान वापस चले गए हैं। इस वक्त एवस को ऑनलाइन लूँगा, उनसे बात करूँगा, उनसे पूछूँगा कि एवस ये क्या है। जो मुझे बेसिक इतलात मिली हैं, अगर आपके पास 10 करोड़ रुपया है तो वो आप यहाँ पे एक 2 बेड या 3 बेड का 2 बेड का जो है वो विला ले सकते हैं। घर को विला कहते हैं। यहाँ के लोकल जो अरबी लोग हैं या और भी बाहर से जो आए हुए बहुत से लोग हैं, वो विलाज में रहते हैं। हमारे सियासतदान, मुझे जरदारी हाउस देखने का इत्तेफाक हुआ, ख़त्म ही नहीं हो रहा, इतना गाड़ी चल चल के थक गई थी, विला ही नहीं ख़त्म हो रहा था। ठीक है। और ये टावर जो हैं इनमें से मैं भी आपको मैं डार साहब का टावर जो हैं वो जो उनके ट्विन टावर्स हैं वो दिखा दूँगा। बहरहाल इस वक्त मुझे ये 3 टावर्स देख के मुझे वो ट्विन टावर्स जो हैं वो याद आगे, जो मैंने अमेरिका में रिवर हडसन के किनारे खड़े होकर वहाँ पे उन दिनों लाइव वीडियो का तो नहीं था सिलसिला, जब मैं बात कर रहा हूँ तो उस वक्त हमने फ़ोटोग्राफ्स वहाँ पे बनाई थी ट्विन टावर्स की, ब्यूटीफुल ट्विन टावर्स। तो यहाँ पे ये माशाल्लाह ये 3 टावर्स हैं वो नज़र आ रहे हैं। अगर मैं इसको मूव करता हूँ तो और भी टावर्स बेशुमार, ये देखें इस तरफ सारे, ये सारा सिलसिला टावर्स का है। ये सारे बिल्डिंगें हैं और टावर्स, बीच में रोड्स हैं, और इसके दोनों के दरमियान में मस्जिद है। तो जब मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सेंटर की बात कर रहा हूँ तो वहाँ पे जहाँ पे वर्ल्ड बैंक है, IMF है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, या और बहुत सारे बैंक्स हैं। अच्छा होता ये है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान के साथ कारोबार करना है, जिन कंपनीज़ ने, वो भी उनके भी हेड ऑफिस जो हैं वो दुबई में हैं या अबू धाबी में हैं। पाकिस्तान में बदकिस्मती से जो हालात चल रहे हैं उसके बाद फिर वो लोग वहाँ पे हेड ऑफिस नहीं रखते। इवन चाइनीज़ के यहाँ पे बहुत सारे हेड ऑफिस हैं। मुझे कुछ जगहों पे जाने का इत्तेफाक हुआ, तो अभी यहाँ पे ख़ासी तेज़ हवा ऊपर चल रही है, क्योंकि मैं 15वें फ्लोर पे हूँ और उसकी लॉबी में हूँ। और तो आपको यहाँ से एक छोटी सी रिपोर्ट दे रहा हूँ और बता रहा हूँ कि इसी तरीके से अगर ऊपर चले जाए तो अभी पता नहीं कितने 40 और जो फ्लोर ऊपर भी हैं, तो वहाँ से भी किसी वक्त मैं बिल्कुल छत पे टॉप पे जाके आपको रिपोर्ट दूंगा। लेकिन वो बहुत विंडी है। या ये जो टावर जिसका नाम बुर्ज खलीफा है उसके ऊपर जाके, लेकिन उसके ऊपर मुझे पिछली दफ़ा मैं जब आया था, कई दफ़ा मैं आ चुका हूँ यहाँ पे, तो वो जब एक दफ़ा जब गया था तो मुझे
وہ چکر آ گئے تھے، تو پھر میں ایک فلور پہ سے میں مطلب ٹاپ سے تھوڑا سا پہلے وہاں زمین پہ بیٹھ گیا تھا اور پھر میں آ گیا تھا۔ تو ان کی کنسٹرکشن ماشاءاللہ یہ ہے کہ وہ بہت اچھی بنی ہوئی ہے۔ تو اس وقت جو ایشوز چل رہے ہیں ان پہ تو میں بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ ایک تو ورلڈ کپ ہے، اس پہ ہم بات کرنی شروع کریں گے کل سے، سیٹرڈے سے جب انڈیا پاکستان کا میچ ہوگا تو اس پہ بات کرنی شروع کریں گے۔ جب ابھی تھوڑا سا پاکستان نے ماشاءاللہ 2 میچز جیت لی ہیں، اور ایک کا تو ورلڈ ریکارڈ بھی آپ نے سری لنکا ہائیسٹ جو ہے وہ سکور پاکستان نے چیز کر لیا، وہ ریکارڈ بن گیا، اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے۔ دوسرا ایشو پاکستان کی پولیٹکس کیا ہے، وہ اس پہ میں بہت بول سکتا ہوں، کیونکہ میں نے 10 سال بلکہ 15 سال کہہ لیجئے کہ ان سیاستدانوں کے ساتھ میں نے ڈیوٹیز کی ہیں، اور سیاستدان سے مراد پرائم منسٹر پریزیڈنٹ۔ ہمارا وقت صبح 9 بجے سے رات 9 بجے تک ہم پریزیڈنٹ ہاؤس میں یا پرائم منسٹر ہاؤس میں ہم ڈیوٹی کرتے تھے، جس میں میں یا میرے کولیگز نوید چوہان، مجتبیٰ عامر اور فخر عالم نعمانی، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، فوت ہو گئے ہیں۔ نوید چوہان حیات ہیں اور ابھی بھی بڑی انرجی ہے ان میں، لیکن ریٹائر ہو گئے ہیں۔ تو یہ وہ اوبیز ان کو کہتے تھے، آؤٹ سائڈ براڈ کاسٹ۔ تو ہم پرائم منسٹر پریزیڈنٹس کے ساتھ پھر ہم ٹریول بھی کرتے تھے، نہ صرف پاکستان میں ٹریول کرتے تھے، دوسرے ملکوں میں بھی جاتے تھے، تو ان کو بہت قریب سے دیکھنے کا ہمیں موقع ملا ہوا ہے۔ اور آج کل کے جو سیاستدان جو اس وقت ہیں، ہم ان پہ کمنٹس نہیں کرنا چاہتے، یا جو کچھ بھی ملک میں ہو رہا ہے وہ قابل کیا کہوں، اس پہ نہ ہی بات کروں تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ بہت سارے ہمارے اینکر جو ہیں وہ کوئی دبئی آ گیا ہے، تو کوئی امریکہ چلا گیا ہے، تو کوئی کہاں چلا گیا ہے۔ وہ ایک لمبی ڈسکشن ہے، وہ وقت آئے گا اس پہ باتیں کریں گے، ان کو بھی ساتھ بٹھا کے باتیں کریں گے، کیونکہ یہ ہمارے دوست ہیں، یہ سارے ہمارے ساتھ ہی بڑے ہوئے، ہماری ایج فیلو ہی ہیں، یا ہم سے کچھ تھوڑے سے چھوٹے ہیں۔ تو بہرحال اس وقت جو ایگزیکٹو ٹاور کے فلور نمبر 15 جو ہے، جو کہہ لیں کہ بزنس بے، وہاں سے میں وہی شیخ آپ سے مخاطب، اور آپ کو چھوٹا سا ایک میں نے ایک کلپ دیا ہے 5-7 منٹ کا، ایک بنایا ہے اور بتایا یہ ہے کہ اس کے نیچے جو ہے وہ بٹرفلائی مال ہے، اور ایک سائڈ پہ جو ہے وہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن سینٹر ہے، پیچھے جو ٹاورز وغیرہ اس میں سارے آفیسز بھی ہیں، ریزیڈنسز بھی ہیں، بیچ میں ایک تھوڑی سی بیلٹ گرین بیلٹ آتی ہے، اور 2 روڈز ہیں، اور رائٹ سائڈ پہ بالکل جو تیسرا آپ کو رائٹ سائڈ ایکسٹریم میرے جو لیفٹ ہے، ایکسٹریم لیفٹ پہ جو ٹاور نظر آ رہا ہے، بالکل اس کے ساتھ برج خلیفہ ہے، جو کہ اب اس بلڈنگ کے پیچھے ہے۔ اگر اس سٹینڈ کو میں اس طرف کرتا ہوں تو پھر جو ہے ایکچولی میرے پاس گیجٹس سارے ہیں، سٹینڈز بھی ہیں، مائکرو فونز بھی ہیں، کالر مائکرو فونز بھی ہیں۔ میں نے ذرا زندگی کو آسان رکھا ہوا ہے بہت زیادہ، کیونکہ میں نے ٹریول بہت کرنا ہوتا ہے، تو آج کل جو ہے بہت بہترین قسم کا کیمرہ جو ہے وہ ہمارا موبائل ہی ہے۔ موبائل از دا بیسٹ کیمرہ، اسی سے کام چل جاتا ہے۔ دوستوں کو ذرا بتانا ہوتا ہے، ہم نے کوئی شو تھوڑی مارنی ہے کہ ہم یہاں آئے ہیں دبئی آنا کوئی مشکل تو نہیں ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ میں نے بتایا تھا کہ اگر جاب کے لیے آنا ہے تو ان کی ویب سائٹس پہ، ایپس پہ جا کے وہاں سے جاب لینی ہے۔ تو آپ کو تھوڑا بہت شور بھی سنائی دیتا یا ہوا کی آواز بھی آ رہی ہوگی، بیکاز ہم اوپن ایئر بیٹھا ہوں، اور 15ویں فلور کی لابی میں بیٹھا ہوا ہوں، کہہ لیجیے گا بالکونی میں بیٹھا ہوا ہوں۔ تو اس طرح ہے، یہاں جو بالکونیز ہیں اس میں ایک سٹینڈ ہوتا ہے جس میں گھر والے جو ہیں سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، جتنے بھی نیشنلز ہیں، وہ واشنگ مشینس کے آٹومیٹک ہیں، ان میں وہ کپڑے دھو کے، اور وہ بالکونی میں ایک سٹینڈ سے بڑا ہوا ہے، اس پہ وہ ڈال دیتے ہیں۔ تو ہر فلور جتنے بھی ٹاورز ہیں ان کے ایک فلور پہ، یا مطلب 15 فلور پہ 4 فلیٹس ہیں، یا اپارٹمنٹس ہیں، یا اسٹوڈیوز ہیں، 2 بیڈس بھی ہیں، 3 بیڈس بھی ہیں، 4 بیڈس بھی ہیں، 4 کا سیٹ بنا ہوا ہے۔ اور لفٹ 2 لفٹس جو ہیں وہ چلتی ہیں، 24 آورز لفٹس چلتی ہیں۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ ہر فرائیڈے کو کلین کرنے والی خاتون جو ہے میکسیکن ہیں، وہ آتی ہیں گھروں میں آ کے صفائی کر دیتی ہیں۔ رسپانسبل کوئی چیز آپ گھر میں سے اس کے حوالے کر آپ چلے بھی جائیں تو وہ آئیں گے تو آپ کو تمام واش رومز، تمام ڈرائنگ روم، بیڈ روم، سب چیزیں صاف ستھری ملیں گی، اور بہت سی باتیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ وہی شیخ کو اب اجازت دیجیے، FM 101 نہیں، اب FM ورلڈ پاکستان کے نیٹ ورک سے میں آپ سے اجازت چاہ رہا ہوں، اور انشاءاللہ پھر اگلے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے۔